बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी नवंबर 2019 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, इस वीडियो को देखने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारी दो वीडियोस जो हमने पहले से अपलोड कर दी हैं, जिसमें हमने नवंबर, दिसंबर और जनवरी में होने वाली बहुत बड़ी हैपनिंग्स का जिक्र किया है, जिसमें हमने सूरज ग्रहण का, उसकी रेमेडीज़ का, उसके असरात का, उसकी चीज़ों का जिक्र किया है, जिसमें हमने वो सारे असरात जो इस वक्त आपके ऊपर बहुत दबाव क्रिएट कर सकते हैं उनका जिक्र किया है। उन दोनों वीडियोस को लाजमी सुन लें, उनका डायरेक्ट ताल्लुक इस वीडियो से है। उनको सुनने के बाद जब आपको ये वीडियो आप सुनेंगे तो आपको आइडिया होगा कि हम आपको लायहाए अमल कौन सा दे रहे हैं। नाज़रीन, पाइसेस की बात कर लें तो पाइसेस के लिए तो वैसे ही अल्लाह ने बड़ी मेहरबानी कर दी हुई है। पाइसेस के हालात काफ़ी बेहतर हैं। यही पाइसेस थे जो कुछ अर्सा पहले, यानी साल डेढ़ साल पहले, ज़्यादातर पाइसेस जो थे उनके ऊपर दबाव था, स्ट्रेस था। अब बहुत कम पाइसेस हैं। जैसे हम आपको ये कहते हैं कि हम ये प्रेडिक्शन जो बताते हैं ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। 80 से 90% लोगों के लिए एज इट इज़, और बाकियों के लिए नहीं भी होती, किसी के लिए बिल्कुल नहीं होती, किसी के लिए पार्शली होती हैं। तो 80 से 90% पाइसियंस के लिए ये वक्त बहुत अच्छा चल रहा है। उनके लिए दबाव भी कम होता जा रहा है और इनकी चीज़ें बेहतरी की तरफ आती जा रही हैं। नेक नामी और एजाज़ात में इजाफा हो रहा है। रूहानियत इनकी बहुत पीक के ऊपर आ चुकी है। स्पिरिचुअलिज्म इनका बहुत अच्छा हो गया। पॉजिटिव सोच इनके अंदर बन रही है। अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत इनके लिए अंदर पैदा हो रही है। तख्लीकी सलाहियतें इनकी बहुत बढ़ रही हैं और एहसास से ज़िम्मेदारी इस महीने में इनका बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। जैसे हमने अर्ज़ किया था कि इनके अंदर थोड़ा सा लावालीपन होता है, ये चीज़ों को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेते। शायद जब इनके ऊपर सर पे पड़ती है तो ये बहुत अच्छा काम कर लेते हैं। हाँ, दे कैन क्रिएट मिरेकल्स। जब ये सिचुएशंस में फंसते हैं, जब इनके ऊपर दबाव आता है, तो ये बहुत खूबसूरती से उन मुश्किलात का मुकाबला करते हैं। ये बहुत स्ट्रॉन्ग लोग होते हैं, अंदर से अल्लाह के साथ बहुत क्लोजली निटेड होते हैं। इनको अल्लाह की तरफ से बड़ी करम नवाजी होती है। इनके जो है वो माली वसाइल बेहतर हो रहे हैं, इनकी चीज़ें बहुत बेहतर हो रही हैं, इनके ऊपर बरकत का एलिमेंट बहुत अच्छा हो रहा है। फिर हमने पहले आपको ये बताया था कि नए बिजनेस वेंचर्स के लिए टाइम अच्छा नहीं था, पार्टनरशिप्स के लिए टाइम अच्छा नहीं था, नए बिजनेस प्रमोशंस के लिए टाइम अच्छा नहीं था। वो वक्त अब गुजर गया। अब इनके लिए नए प्रमोशंस, नए बिजनेस, नए वेंचर्स, नई पार्टनरशिप का वक्त है। हमने बार बार अपनी पिछली वीकली प्रेडिक्शंस में हम आपको रिक्वेस्ट भी करते रहे हैं और ये आपसे पहले भी करते रहे हैं कि हमारी वीडियो सिक्वेंशियल हुआ करती हैं। इनको पूरी तफसील से और इसको मुकम्मल देखा करें। हम पिछली वीडियोस में ये बताते आ रहे थे कि आने वाला वक्त जब इनके लिए अच्छा आएगा, जब ये वेंचर शुरू होंगे, तो फिर इनसे पहले ये काम कर लें कि अपने बिज़नेस की प्रपोजिशंस, अपने बिज़नेस की फिजिबिलिटीज़, अपने बिज़नेस की, अपनी नौकरी के सारे मामला को जो है वो पेपर वर्क मुकम्मल कर छोड़ें, ताकि जैसे ये वक्त शुरू हो ये अपना काम प्रैक्टिकली शुरू कर दें। पेपर वर्क में टाइम ज़ाया ना करें, ताकि वो जो है वो गेन का जो वक्त है, हासिल करने का जो वक्त है, इनामात का जो वक्त है, वो कहीं गुजर ना जाए पेपर वर्क में। इसलिए अब जिन लोगों ने पेपर वर्क मुकम्मल कर लिया हुआ है, जिनकी प्रपोजिशन मौजूद है, जिनकी फिजिबिलिटीज मौजूद है, वो अब इसको स्टार्ट करें एंड दे विल गेट द बेनिफिट्स। मैक्सिमम बेनिफिट्स मिलेंगे ऑटोमोबाइल से लोगों के लिए, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लोगों के लिए, लाइफ स्टॉक्स के लोगों के लिए, इसके अलावा जो है वो एग्रीकल्चर के लोगों के लिए, इंटीरियर डिज़ाइन से रिलेटेड लोगों के लिए, इवेंट मैनेजमेंट, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया, प्रिंट मीडिया, एडवर्टीजमेंट, वीडियोग्राफी, सिनेमाटोग्राफी के जितने लोग हैं उन सब के लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। इंशाल्लाह ताला आने वाला वक्त बहुत ही काफ़ी तमीरी वक्त है। अपने आप को कुछ बनाने का वक्त है, अपने बिजनेस को सेट करने का वक्त है। नौकरियों के हवाले से बड़ा अच्छा टाइम है। जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनको नौकरियां मिलने के चांसेस हैं। जो लोग जो है वो नौकरियों के लिए एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं उनके लिए भी कामयाबी है। हुनरमंद हज़रात के लिए बहुत अच्छा टाइम है। बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए, ख़ास तौर पे आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए बड़ा ही अच्छा टाइम है। स्टैंड ऑन योर फीट, इंशाल्लाह ताला हालात आपके बेहतर हो जाएंगे। सदका जो है वो वैसे तो हमने आपको हर सदका बताते हैं, आपका ईयरली का सदका अलहदा बताते हैं, हम आपको
منتھلی کا صدقہ علیحدہ بتاتے ہیں ہم آپ کو، جو ہے وہ ویکلی کا صدقہ، ویکلی پریڈکشنز کا، منتھلی پریڈکشن کا، ایئرلی اینول پریڈکشنز کا صدقہ علیحدہ بتاتے ہیں، اور کوئی خاص ایونٹ ہو تو اس کا صدقہ علیحدہ بتاتے ہیں۔ ہم نے وہ 3 مہینے کا جو ایونٹ ہے اس 3 مہینے کے ایونٹ کے صدقے علیحدہ بتا دیے ہیں، اور یہ صرف اس مہینے کا جو صدقہ ہے جو اسپائسز کے لیے سب سے زیادہ سپورٹیو ہے، وہ ضرور جو ہے وہ کر دیں، اگر کر سکتے ہیں تو ضرور کر دیں۔ ہری سبزی کا صدقہ، کسی کو کوئی ہری سبزی لے دے کھانے کے لیے دے دیں، اگر کوئی انسان نہ ملے کسی جانور کو دے دیں، لیکن ہری سبزی جو ہے وہ تھوڑی سی، بے شک ذرا سی جو ہے وہ کسی کو لے دیں، کوئی کھا لے، کسی کی بھوک مٹ جائے، دیٹس اٹ۔ اللہ کی مخلوق کو اللہ کی محبت میں کھانا کھلائیں اور کوئی ہری سبزی لے دیں۔ کوانٹٹی اللہ کو نہیں چاہیے، خلوص نیت چاہیے، بس اپنے خلوص نیت سے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں، اور اس یقین سے پیش ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھ رہا ہے اور سن رہا ہے، اور جو بھی آپ کو لگتا ہے کہ یہ کسی کی آپ مدد کر سکتے ہیں تو ضرور کریں۔ اور صدقہ چونکہ آپ کی اور اللہ کی نیت ہے، اس لیے کسی کو بتا کے اس کی دل آزاری مت کریں، اور سادات کو صدقہ دینا رسول اللہ نے منع فرمایا، تو اس لیے سادات کے علاوہ جس کو چاہے صدقہ ضرور دے دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی چیزیں جو ہیں وہ بہت ہی بہتر ہونے کے چانسز ہیں، بہت ہی زبردست ہونے کے چانسز ہیں۔ یہ صدقہ دیجیے گا اور پھر دیکھیے گا آپ کے ساتھ آپ کو اللہ کتنی کرم نوازی کرتا ہے۔ رومانٹک افیئر جو ہے وہ ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ 2 سٹار ایسے ہیں، کینسر اور پائسس، جن کو اللہ نے یہ طاقت دی ہوئی ہے کہ اگر یہ اپنی لسٹ کو کنٹرول کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، جن کو اللہ نے یہ طاقت دی ہوئی ہے کہ اپنی نیگیٹیوٹی کو کنٹرول کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن یہ کرتے نہیں، یہ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ان کو اگر کوئی موقع مل جائے تو پھر بڑا مشکل ہے کہ یہ اس موقع کو جانے دیں۔ تو اس وقت میں، اس مہینے میں موقع بہت ملیں گے، لیکن اگر آپ کو کنٹرول کر رہے ہیں تو بہت بہتر ہوگا، کیونکہ اس وقت آپ کی روحانیت بھی جو ہے وہ بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے، اور اس وقت اللہ کی کرم نوازی بھی ہے، اور پازیٹیو ٹائم ہے۔ جب پازیٹیو ٹائم میں آپ کوئی نیگیٹیو کام کرتے ہیں تو پھر نقصان ہوتا ہے۔ ٹائم نیگیٹیو چل رہا ہے، کام نیگیٹیو ہو گیا تو چلیں، اس کی جو ہے وہ اتنی جسٹیفیکیشنز نہیں ہوتی، لیکن اگر پازیٹیو ٹائم چل رہا ہے، سوچ پازیٹیو ہے، روحانیت بڑھ رہی ہے، اس کے بعد اگر آپ جو ہے نیگیٹیو سائڈ پہ جائیں گے تو نقصان ہوگا۔ ملٹیپل ریلیشن بہرحال بن رہے ہیں، بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے جو ہے وہ ان نیچرل ریلیشنز بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں، اس میں آپ کو دباؤ آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی جو ہے وہ ریپروڈکٹری سسٹم کی جو ہیلتھ ہے، آپ کی جنسی صحت ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ بھی کویشچن آنے کے چانسز ہیں۔ خیر وہ جب ہیلتھ کا ذائچہ کریں گے تو اس میں آپ کو بتا دیں گے، لیکن اس وقت جز وقتی محبت، چھوٹے چھوٹے ٹائم کی محبت اور ان نیچرل محبت کے چانسز بہت ہیں۔ ہم آپ کو یہ بتا رہے تھے شادیوں کے لیے اچھا وقت نہیں ہے، ہم آپ کو یہ بتا رہے تھے منگنیوں کے لیے، رشتوں کے لیے اچھا وقت نہیں ہے، اب وہ بہت اچھا وقت آ گیا ہے۔ اب رشتے طے کریں، کامیاب ہوں گے، منگنیاں کر لیں، کامیاب ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ ارینج میرجز کے لیے تو بہت ہی اچھا ٹائم آ گیا ہے، لو میرجز میں کامیابی کے چانسز بھی کافی زیادہ ہیں، لیکن کیونکہ لو میرجز میں اس وقت جو ہے وہ لسٹ کا پارٹیکل بہت زیادہ ہو گیا، تو ہو سکتا ہے اس میں کامیابی کا تناسب اتنا زیادہ نہ ہو۔ وہ محبت جس میں مادی فائدے، جس میں جسمانی فائدے نہیں ہوں گے، وہ ضرور کامیاب ہوگی۔ اس کے علاوہ ناظرین اوور آل چیزیں بہتر ہیں۔ ہاں تھوڑا بہت کوئی یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اتنا بڑا نہیں ہے آپ کے اوپر، کیونکہ اللہ کا اظہار بہت زیادہ ہے، اللہ آپ کی مہربانی بڑی کرتا ہے۔ راز کھلنے کے چانسز بن رہے ہیں لیکن تھوڑے ہیں، تو احتیاط کر لیں تو بھی بہتر ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اگر ہم ہیلتھ کی بات کر لیں، بلکہ ہیلتھ سے پہلے ہم جیم آف دا منتھ کی بات کر لیں، تو جیم آف دا منتھ اسپائسز کے لیے اس مہینے میں سب سے زیادہ جو سپورٹیو رہے گا وہ کورل ہے۔ ریڈ کورل پہن لیں، یعنی سرخ جو مرجان ہوتا ہے وہ پہن لیں، یا جو ہے وہ وائٹ کورل پہن لیں۔ وائٹ کورل ریئر ہوتا ہے لیکن اگر مل جائے تو پہن لیں، ٹھیک ہے۔ وائٹ کورل یا ریڈ کورل میں سے کوئی ایک مرجان پہن لیں، انشاءاللہ تعالیٰ یو ول سی دیٹ کہ آپ کو کوئی اللہ کی طرف سے غیبی انرجی مل گئی ہے، اور آپ کا فوکس ٹھیک ہو جائے گا، آپ کے کام بہتر ہونے شروع ہو جائیں گے۔ یہ انرجی کے سورس ہوا کرتے ہیں۔ پتھر جو ہے وہ کچھ نہیں کر سکتا، لیکن پتھر ایک انرجی ہے، وہ انرجی پرسونیفائڈ ہے۔ وہ خیر آپ کو کسی دن وہ ہم نے جو پتھروں سے ریلیٹڈ ویڈیوز اپلوڈ کی ہوئی ہیں وہ بھی دیکھ لیجیے گا، اس میں ہم نے آپ کو کھول کے یہ بتایا کہ یہ پتھر جو ہے یہ انرجی پرسونیفائڈ ہوتے ہیں، یعنی ایک جگہ پہ زمین میں مختلف ستاروں کی انرجی پڑتی رہتی ہے،
اور وہ انرجی زمین کی ایکویشنز کی وجہ سے ایک شکل لیتی ہے، وہ منرلز کی شکل میں، معدنیات کی شکل میں ڈیولپ ہوتی ہے. یہ جو پتھر ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں، یہ جو جیمز ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں، یہ بھی منرلز ہیں. تو یہ مائنز، یہ منرلز جو ہیں، یہ بیسیکلی اپنی انرجی کو پرسونیفائڈ کیے ہوئے ہوتے ہیں، اور جب آپ اس کو پہنتے ہیں تو وہ انرجی جو آپ کے ہورائزن میں ہے، ان سے ہوتی ہوئی آپ کے جسم میں انجیکٹ ہوتی جاتی ہے، جس سے آپ کے اندر چیزیں بہتر ہو جاتی ہیں. ان کا کوئی بابا گیری والا یا کوئی جادوگری والا کوئی امپیکٹ نہیں ہوتا. یہ سائنس ہے، اور سائنس کبھی بھی مذہب کے اینٹی نہیں ہوا کرتی. یہ کچھ لوگوں کو چونکہ سائنس نہیں آتی، اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ سائنس جو ہے یہ مذہب سے اینٹی ہے. خیر وہ لمبی بات شروع ہو جائے گی، ہم آپ کے ذائچے کے اوپر جو ہے بات کر لیں. ہیلتھ کے حوالوں سے آپ کے لیے بہت اچھا ٹائم. آپ کی جتنی ڈیزیز ہے، خاص طور پہ جو لوگ کارڈیک سسٹم کی وجہ سے پریشان ہیں، جن کو ڈائبٹیز ہے، بلڈ پریشر ہے، یورک ایسڈ ہے، جن کو کوئی لیور سے ریلیٹڈ پرابلم ہے، کڈنی سے ریلیٹڈ پرابلم ہے، آنکھوں سے ریلیٹڈ پرابلم ہے، وہ سارے بہتر ہو رہے ہیں. ہاں کڈنی سے ریلیٹڈ، کیونکہ کڈنی میں ہم جب سینسٹیو باڈی پارٹ کی بات کریں گے تو کڈنی اس وقت سینسٹیو بھی ہوئی ہے. خیر اس کی بات بعد میں بھی کر لیتے ہیں. لیکن کڈنی سے اگر آپ کو ریلیٹڈ کوئی بڑا ایشو ہے یا کانسٹنٹ ایشو آپ کا کڈنی سے ریلیٹڈ چل رہا ہے، پھر اس کو بالکل لیٹ اٹ گو مت کریں، پھر اس کی دوائی لیں، پھر اس کو احتیاط کریں اس کی پوری. اس کے علاوہ آپ کو اگر سانس سے ریلیٹڈ کوئی مسئلہ ہے، نروس سسٹم سے ریلیٹڈ کوئی مسئلہ ہے، کوئی بڑی سے بڑی بیماری ہے، کوئی ڈپریشن ہے، کوئی ایکیوٹ ڈپریشن ہے، وہ تب بھی ٹھیک ہو جائے گا. ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ بہت اچھا ہے. کافی چیزیں ان کے لیے بہتر ہیں. ہاں اب ہم اگر ان کے سینسٹیو باڈی پارٹ جو ہم آپ کے منتھلی پریڈکشن میں لازمی بتاتے ہیں اس کی بات کر رہے ہیں، تو ان کا جو اس وقت کا سینسٹیو باڈی پارٹ بن رہا ہے وہ ان کا جو ہے کڈنیز بن رہے ہیں. ان کا جو ہے ریپروڈکٹری سسٹم سینسٹیو ہو گیا، اور ان کو یو ٹی آئی یعنی یورین ٹریک انفیکشن کے چانسز بن گئے. یو ٹی آئی سے ریلیٹڈ اگر کسی کو کوئی پرابلم ہوتی ہے تو اس کو ڈونٹ ٹیک اٹ نارمل تھنگ، اس کو پراپر اس کا علاج کریں اپنے ڈاکٹر سے، اس کو کریں کیونکہ وہ بڑھنے کے چانسز ہیں. وہ سینسٹیوٹی ہے یو ٹی آئی، کڈنی اینڈ ریپروڈکٹری سسٹم، مثانہ اور آپ کا وہ جو ریپروڈکٹری آرگن اور سسٹم ہے سارا، اس کی احتیاط کر لیں. اس میں اس کے علاوہ باقی کسی چیز کی کوئی پرابلم نہیں ہے. یورولوجی وغیرہ یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس میں وہ مسئلہ آ سکتا ہے. باقی چیزیں آپ کے لیے ٹھیک ہیں. موجے کریں اور خوش رہیں. ڈائٹ آف دا منتھ کی اگر ہم بات کر لیں تو سب سے زیادہ جو ان کو ڈائٹ راس آئے گی وہ دودھ ہے، وہ سبز الائچی ہے، اور وہ کلونجی یعنی بلیک سیڈز کو پاؤڈر بنا کے رکھ لیں، اور اس کے ساتھ اگر وہ سینامن یعنی دار چینی کو بھی شامل کر لیں تو بہت ہی اچھی بات ہے. کلونجی اور دار چینی کو پیس کے باریک پاؤڈر بنا لیں، اس کو اپنے سالن کے اوپر تھوڑا سا ڈال لیں، یا دہی وغیرہ میں ڈال لیں، یا رائتے وغیرہ میں ڈال لیں، یا سلاد کے اوپر ڈال لیں، یا اس کو ویسے ہی صبح پانی کے ساتھ آدھی چمچی کے قریب کھا لیں. تو یہ دیکھیں گے ان کے اندر انرجی کتنی پیدا ہو رہی ہے. اور دودھ کو ویسے اپنی ڈائٹ میں شامل کر لیں. اور چھوٹی الائچی جو ہے وہ چھوٹی موٹی ایک آدھ مرتبہ ہفتے میں 1-2 دن بعد وہ منہ میں رکھ لیں، تھوڑی سی چبا لیں. دیٹس گڈ انف. ان کے لیے حالات بہت ہی اچھے ہونے کے چانسز ہیں. ناظرین اگر ہم سفر کی بات کر لیں تو سفر ان کے لیے بہت اچھا ہے. سب سے بڑی کنجکشن ان کے لیے ریلیجس ٹریول کی بن رہی ہے. یہ پچھلے کئی ہفتوں سے بن رہی ہے. پچھلے مہینے بھی ہم نے بات کی تھی کہ ان کے لیے ریلیجس ٹریول جو ہے وہ بہت ہی اچھا بن گیا. زیارات پہ جانا چاہیں، عمرے پہ جانا چاہیں، اسباب اللہ کی طرف سے مہیا ہوں گے، اور غیب سے ان کی مدد ہوگی، اور وہاں اگر چلے جائیں گے تو برکت کا سمندر ان کا انتظار کر رہا ہوگا. اس کے علاوہ اگر یہ جو ہے وہ روحانی شخصیت سے ملنے کسی سے جاتے ہیں، روحانی مقام پہ جاتے ہیں، تو بھی ان کو اللہ کی برکت ہوگی. اس کے علاوہ اگر اپنے بزنس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے کوئی سفر کرتے ہیں، ہم نے پہلے کہا تھا بزنس کی ایکسپینشن کے لیے سفر نہیں ہے، بزنس کی نئی وینچر کھولیں، نئی پارٹنرشپ کے لیے سفر کریں، بہت کامیاب ہے. نوکری ایک شہر سے دوسرے شہر کرنے کے لیے جائیں، ایک ملک سے دوسرے ملک جائیں، نوکری مل جائے گی. کاروباری حوالے سے بہت زبردست آپ کو جو ہے وہ ملنے کے چانسز ہیں. امیگریشن کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے. اسٹڈی کے لیے جانا چاہتے ہیں بہت اچھا ٹائم ہے. اسکالرشپ پہ جانا چاہتے ہیں تب بھی، ویسے جانا چاہتے ہیں ہائر اسٹڈیز کے لیے، لیجر ٹرپس کے لیے بہت اچھا ٹائم بن گیا. اوور آل سفر ان کے لیے بہت ہی اچھا ہو گیا. ان شاء اللہ تعالیٰ حالات ان کے بہت اچھے ہو جائیں گے. سورت آف دی منتھ ان کے لیے جو سب سے زیادہ سورت اس مہینے میں سب سے زیادہ سوٹیبل ثابت ہوگی وہ سورہ البروج.
वस्समाई ज़ातिल बुरूज, 30वें सुपारे में सूरह अल बुरूज है। सूरह अल बुरूज को अगर ये एक मरतबा डेली, एक हफ्ते में एक मरतबा, महीने में एक मरतबा कम अज़ कम तिलावत कर लेंगे तो बहुत ही अच्छा है। और दूसरा, जैसे इनका चूँकि स्टार का ताल्लुक 12 है और 12 भी रूहानियत का है, 11 रसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब है, तो इनके लिए हमने पहले भी अर्ज़ किया था, ईयरली प्रेडिक्शन में, मंथली प्रेडिक्शन में भी कई दफ़ा जिक्र किया कि इनके लिए सबसे ज़्यादा सूटेबल जो है वो दरूद माही, क्योंकि इनका पाइसिस का साइन मछली का है, तो दरूद माही जो है वो इनके लिए सबसे ज़्यादा सूटेबल हुआ करता है। दरूद माही या कोई भी दरूद पाक, ख़ास तौर पे अगर ये नवंबर पूरे में तलावत करते रहेंगे, दरूद पाक पढ़ते रहेंगे, जितना ज़्यादा पढ़ सकते हैं उतना पढ़ते रहेंगे, तो इनको आने वाले कई साल तक कोई मसला नहीं होगा। इतनी बड़ी इनकी जो है वो डिफेंस शील्ड, नेचुरल डिफेंस शील्ड बन जाएगी। ना जादू होगा, ना सेब होगा, और ना कोई ये टूने शूने का कोई मसला होगा। अगर दरूद पाक, ख़ास तौर पर दरूद माही जो है उसको अपनी विर्द में रखेंगे और ये सूरह बुरूज जो है इसको डेली एक मरतबा बेशक पढ़ लेंगे, तो हालात इनके वैसे ही बेहतर हो जाएंगे। हाउस वाइफ्स की बात कर लें तो हमने ये अर्ज़ किया कि हाउस वाइफ्स के लिए भी अच्छा टाइम है, चीज़ें बेहतर हैं, रूहानियत बढ़ रही है, थोड़ी बहुत एग्रेशन हो रहे हैं। ज़ाहिर सी बात है, ये पाइसेस के अंदर नेचुरल होते हैं, इनके रिलेशन तो बनते ही रहते हैं, इनके अंदर कोई ना कोई चक्कर तो होता है। और फिर हम आपको अक्सर ये बताते हैं कि ये पाइसेस जो है ये वाहिद स्टार है या एक हाथ कोई और स्टार है जिसका एक हाथ रूहानियत की तरफ और एक हाथ नफसानियत की तरफ अक्सर रहता है। ये दोनों डिफरेंट हाइट्स के ऊपर जो है वो मौजूद होते हैं। ये कभी भी अपनी जगह चेंज कर सकते हैं। मूड वेरिएशन या इनकी पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी का स्पैन बदलता रहता है। अगर पॉजिटिव हो जाए तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, नेगेटिव हो जाए तो बहुत ज़्यादा नेगेटिव भी हो जाते हैं। सो इस वक्त तहम्मुल मिजाजी की बहुत ज़रूरत है, अपने आप को फोकस रखने की ज़रूरत है, अपने फोकस को जितना ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं उतना ज़्यादा करने की ज़रूरत है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आप पे मेहरबान था, मेहरबान है और मेहरबान रहेगा। और हाउस वाइफ्स के लिए हम जो अर्ज़ कर रहे हैं, तो हाउस वाइफ्स को अपने स्पाउस के ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी है और अपने बच्चों के ऊपर। अगर पाइसेस बच्चे हैं आपके तो बहुत ही ज़्यादा एहतियात कर लें। एबनॉर्मेलिटीज़ आ सकती हैं उन बच्चों में, थोड़ा एहतियात कर लीजिएगा। कोई एबनॉर्मेलिटी नज़र आए तो बच्चों पे नज़र कड़ी रखिएगा। नाज़रीन, हम ये जो प्रेडिक्शन आपकी खिदमत में पेश कर रहे होते हैं ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती है। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब ये है कि 80 से 90% लोगों के लिए यही प्रेडिक्शन एज इट इज़ असरअंदाज होती है। 10 से 20% लोग यकीनन ऐसे भी होते हैं कि जिनके ऊपर ये प्रेडिक्शन असरअंदाज नहीं होती या पार्शली असरअंदाज होती है, ये बिल्कुल भी नहीं होती। उसके लिए फिर हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो हमें कॉल कर लें, हमारा ये नंबर स्क्रीन पर देख रहे हैं, व्हाट्सएप पर रब्ता कर लें, हम आपको कैटर करेंगे। जो लोग इस चैनल के ऊपर जो है वो नए तशरीफ़ लाए हैं उनसे हम रिक्वेस्ट करेंगे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन ज़रूर पुश कर दें ताकि हमारी नोटिफिकेशन आप तक दिन देर आती रहे और हमारा आपका राब्ता बहाल और मुस्तहकम रहे। और जो लोग इस चैनल के ऊपर पहले से मौजूद हैं, मेरे उनसे पुरज़ोर रिक्वेस्ट है कि अगर आपको लगता है कि ये चैनल आपके लिए फ़ायदेमंद है, अगर आपको लगता है कि ये चैनल आपको गाइडेंस फराहम करता है, तो फिर इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट कीजिए। अपने दोस्तों, अजीज़ों, बहन भाइयों के साथ इस चैनल का लिंक शेयर कीजिए, इस वीडियो के लिंक शेयर कीजिए अपने व्हाट्सएप के ग्रुप में, अपने व्हाट्सएप के प्रोफाइल्स में। इनको जो है वो अपनी जितने भी आपके व्हाट्सएप के जो है वो प्लेटफॉर्म्स हैं उनके ऊपर इनको ज़रूर शेयर करें ताकि जो फ़ायदा आप तक पहुँच रहा है वो बाकी सारे लोगों तक भी पहुँचता रहे। इन वीडियोज़ को लाइक भी करें और जितना भी इसको जो है वो शेयर कर सकते हैं वो ज़रूर करें। और नाज़रीन, हमारी दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह आपको ज़िंदगी से सलामती दे, आप सदा खुश रहें। अल्लाह आपकी ज़िंदगी से दुख, तकलीफ़, परेशानियाँ दूर फरमा दे। अल्लाह हाफ़िज़।